नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि अली हैदर गिलानी की ये जो वीडियो सामने आई है, इसमें चार अरकान असल में कौन है, ये जो पूरी गेम है ये कहां प्लान हुई, यानी इसकी मंसूबा बंदी किस मकाम पर हुई। इस गेम के कुछ बहुत ही खास किस्म के सहूलतकार भी थे। ये सहूलतकार कौन थे? इस पूरी सूरत हाल में तीन अहम नौइयत की मुलाकातें कहां हुई और इन मुलाकातों को अरेंज करवाने में दो अहम शख्सियात ने क्या किरदार अदा किया। आपको इस इशू से जुड़ा एक इंतहाई दिलचस्प और पुरअसरार वाकया भी सुनाएंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि इस खबर के अंदर कौन सी खौफनाक खबर छुपी है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर, यानी ये जो चार अरकान की वीडियो है जिसमें अली हैदर गिलानी भी नजर आए हैं, ये चार अरकान असल में कौन है और किस जगह ये सारी मंसूबा बंदी की गई। आपको इसके मुतल्लिक एक दिलचस्प और पुरअसरार वाकया सुनाते हैं ताकि आपको पता चले कि अंदर खाने क्या चल रहा है। तो सबसे पहले आपको बताएं कि ये जो पूरा प्लान था हॉर्स ट्रेडिंग का और ये जोड़ तोड़ का और खरीदो फरोख्त का, इसके लिए पहले ये प्लान किया गया कि कौन सी वो जगह हो जिसको एक मरकज बनाया जाए और वहां से ये सारी गेम की जाए। अब जाहिर है कि सिंध से ये गेम ओरिजिनेट होनी थी, वहां से ये गेम चलनी थी और सिंध में स्पीकर हाउस से अगर ये सब कुछ काम किया जाता तो हम जानते हैं कि स्पीकर हाउस में कुछ बगिंग डिवाइसेस हो सकती थी। कोई ऐसा मामला हो सकता था कि स्पीकर हाउस से ये सारा मामला जो है वो वहां से बग हो जाता, यानी वहां कोई जासूसी के आलात के जरिए सारा प्लान पहले ही लीक हो जाता। इसलिए ये जो सारा प्लान बनाया गया, इसके लिए एक और जगह का इंतखाब किया गया और ये जो जगह का इंतखाब किया गया, इसमें आसिफ अली जरदारी जो बज़ाहिर बड़े बीमार हैं, जिनको उनकी अदालत के बायस जमानतों पे जमानतें मिल रही हैं, जिनकी जमानतें मुस्तकिल भी हो रही हैं, जो अक्सर जो हैं वो हॉस्पिटल शिफ्ट हो जाते हैं कि उनकी तबीयत बड़ी ख़राब है। तो ये पूरा प्लान उनकी मर्जी से बना और फिर ये तय हुआ कि जो बिलावल हाउस है कराची का, वो इस पूरा जो जोड़ तोड़ है, जो खरीदो फरोख्त है, उसका जो मरकज होगा, उसका जो सेंटर पॉइंट होगा, वो वहां होगा। अब आते हैं ये जो वीडियो है इसके जो चार किरदार हैं और इस वीडियो के मुतल्लिक कुछ अहम जो मुकालमे हैं उनसे भी आपको आगाह करते हैं और फिर आपको बताएंगे कि इस पूरी सूरत हाल में दो मजीद पुरअसरार किरदार कौन हैं। पहले आपको इस वीडियो के चंद ऐसे मुकालमों से आगाह करते हैं जिनको बहुत ही चौंका देने वाले और धमाका खेज किस्म के मुकालमे कहा जा रहा है। तो आपको बताएं कि इस वीडियो में जो एक मुकालमा है उसमें ये फरमा रहे हैं हैदर गिलानी साहब कि हमने 3 MPAs उठा लिए हैं और ये जो MPAs हैं, यानी ये जो अरकाने असेंबली हैं, ये हमारे पास खड़े हुए हैं और आपसे बात करना चाहते हैं। ये वो कह रहे हैं नासिर शाह से, और नासिर शाह जो हैं वो इस वक्त सिंध में जो सेनेट का इलेक्शन है और वफाक में जो सेनेट का इलेक्शन होना है, यानी इस्लामाबाद की सीट पर यूसुफ रजा गिलानी और हफीज शेख वाला इलेक्शन, उसमें आसिफ अली जरदारी का जो प्लान है उस पूरे मामले में आसिफ अली जरदारी के राइट हैंड हैं और पूरी खरीदो फरोख्त और पूरी जो जोड़ तोड़ है वो नासिर शाह ही कर रहे हैं। और नासिर शाह को ही भेजा गया था MQM से डील करने के लिए शर्जील मेमन के साथ। अच्छा, इसी वीडियो में यह भी फरमाया जा रहा है अली हैदर गिलानी की जानिब से और नासिर शाह की जानिब से कि मैंने इन्हें कहा है, यानी ये जो MPS जिनकी बात हो रही है, कि थोड़ा सा हमारे साथ पैकेज पर बात कर लें, थोड़ा सा हाथ हल्का कर लें और आप यानी नासिर शाह आप इन्हें यकीन दिलाएं कि आप इनका भरपूर ख्याल रखेंगे। यानी अली हैदर नासिर शाह से कह रहे हैं कि आप इन्हें यकीन दिलाएं, मेरे कहने पर इनको इतना ज्यादा यकीन नहीं है क्योंकि नासिर शाह जो हैं वो डायरेक्ट आसिफ अली जरदारी से राब्ते में हैं और आसिफ अली जरदारी की हदायत पर काम कर रहे थे। उसके बाद इसी जो वीडियो है और ये जो ऑडियो है इसमें बात की गई
کہ کریم بخش گبول سے بات ہو گئی ہے اور پورا معاملہ سیٹ ہو گیا ہے. یہ جملہ بھی اس آڈیو میں بولا گیا. اس کے بعد اسی آڈیو میں ایک اور پراسرار کردار کا نام سامنے آیا اور اس میں کہا گیا کہ جمیل سومرو اور آپ کا نام لیا گیا ہے اور ہمیں کہا گیا ہے کہ ہم آپ سے بات کریں گے. ہم سالڈ لوگ ہیں. یہ وہ پی ٹی آئی کے ارکان ہیں جو یہ بتا رہے ہیں کہ ہم سالڈ لوگ ہیں, یعنی ہم جو کمٹمنٹ کر رہے ہیں ہم اس کمٹمنٹ کے اوپر کھڑے رہیں گے اور آپ کے ساتھ جو ہمارا سمجھوتا ہے ہم اس سمجھوتے کو پورا کریں گے. اب اس کے بعد ایک اور حیران کن جملہ بولا گیا اور وہ جملہ یہ تھا پی ٹی آئی کے ان ارکان کی جانب سے کہ ہم سر پر ہتھیلی رکھ کر آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم خاندانی لوگ ہیں, یعنی یہ جو لوگ بک رہے ہیں, جو اپنا ووٹ بیچ رہے ہیں, وہ یہ فرما رہے ہیں کہ ہم خاندانی لوگ ہیں. یعنی خاندانی لوگ کبھی اس طرح سے بکتے ہیں. بہرحال یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم خاندانی لوگ ہیں, آپ جو کہہ رہے ہیں ہم وہ کریں گے اور ہم بعد میں آپ سے بھی کام نکلوائیں گے اور آپ بھی ہم سے جو کام کہیں گے ہم آپ کی مرضی اور منشا کے مطابق جو ہے وہ کام کر دیں گے. اس کے بعد ایک صوبائی محکمے کا بھی ذکر آیا جہاں ان ایم پی ایس کے اور ایم این ایس کے جو کام ہیں وہ پھنسے ہوئے تھے. اس میں انہوں نے کہا کہ ہمارا جو ہاؤس بلڈنگ والا کام ہے وہ آپ کروا دیں. ناصر شاہ سے انہوں نے اس آڈیو میں کہا, جس پر ناصر شاہ نے کہا کہ جناب آپ ہمارے بھائی ہیں, آپ کے یہ جو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی والا جو کام ہے یہ بھی ہم کروا دیں گے, لیکن آپ بالکل بے فکر ہو جائیں. اور اس میں علی حیدر گیلانی سے بار بار یہ کہا گیا کہ ہم آپ کے پیکج پر راضی تو ہیں, اس پیکج کو بڑھوائیں, لیکن گارنٹی ضمانت ہمیں چاہیے ناصر شاہ کی جو آصف علی زرداری کے رائٹ ہینڈ ہیں. اب اس میں کون کون سے ارکان ہیں آپ کو بتائیں کہ کریم بخش گبول ہیں, اس میں شہریار شر ہیں, اسلم ابڑو ہیں, اور یہ جو ارکان ہیں ان کے بارے میں پی ٹی آئی نے پہلے دعویٰ کیا تھا کہ ان کو اغوا کیا گیا, لیکن انہوں نے اپنی ویڈیوز جاری کی تھی اس وقت کہ ہمیں کسی نے اغوا نہیں کیا. اب آپ کو ناصر شاہ کے بارے میں بتائیں کہ یہ جو ناصر شاہ ہیں پی ایس 25 سکھر سے یہ منتخب ہوئے اور انہوں نے ایک اور کیا بڑا ہی انوکھا کام کیا. یہ جب ایم کیو ایم کے پاس گئے تھے بظاہر ایک وفد کی شکل میں, تو اس وقت انہوں نے بٹوین دی لائنز ایم کیو ایم کو اصل میں میسج یہ دیا تھا کہ آپ کے کچھ ارکان ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں, نہ صرف رابطے میں ہیں بلکہ وہ بکنے کے لیے بھی تیار ہو چکے ہیں اور انہوں نے ہمیں یقین دہانی بھی کروا دی ہے. تو بہتر آپشن آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں. وفاق میں جو آپ کی قومی اسمبلی میں 7 سیٹیں ہیں ان میں آپ یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دے دیں, حفیظ شیخ کو ووٹ نہ دیں. سندھ میں ہم آپ کو 2 سیٹیں دے دیں گے, ورنہ آپ کو بہت نقصان اٹھانا پڑے گا, کیونکہ آپ کے جو ارکان ہیں وہ جس طرح سے پہلے سینٹ کے الیکشن میں پیپلز پارٹی نے خریدے تھے, اب بھی وہ سارا انتظام جو ہے اسی قسم کا ہے. یہ ذرائع کے مطابق بٹوین دی لائن ناصر شاہ نے اس وقت ایم کیو ایم کو میسج دیا تھا. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اس پورے معاملے کے 2 پراسرار کردار کون ہیں, اور ساتھ ہی آپ کو بتاتے ہیں کہ تحریک انصاف نے اس پورے معاملے پر ایک کیا ایکشن لینے کی کوشش کی, لیکن اب تک وہ ایکشن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا. تو آپ کو بتائیں کہ جب یہ ویڈیو آئی تو اس کے فوراً بعد جو تحریک انصاف کا ایک ڈیلیگیشن تھا وہ الیکشن کمیشن پہنچا, اور ان کا خیال تھا کہ الیکشن کمیشن, ظاہر ہے کہ کل الیکشن ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہاں کوئی عملہ یا کوئی آفیشل موجود ہوں اور وہاں وہ یوسف رضا گیلانی کی نااہلی کے لیے ایک درخواست دیں کہ اب تو ان کے بیٹے نے اعتراف جرم کر لیا ہے اور یہ کہا ہے کہ یہ جو ویڈیو ہے یہ میری ہے اور میں ووٹ ضائع کرنے کا طریقہ کار بتا رہا تھا جو پی ٹی آئی کے ارکان ہیں ان کو. تو اس کے بعد ان کا خیال تھا حکومتی وفد کا کہ ہم الیکشن کمیشن سے کہیں گے کہ یہ الیکشن ہی اس میں یوسف رضا گیلانی کو نااہل قرار دیا جائے اور حفیظ شیخ جو ہیں وہ بلا مقابلہ یہاں سے جیت جائیں. لیکن ہوا یہ کہ الیکشن کمیشن کا عملہ جو ہے, صبح سینٹ کا الیکشن بھی تھا لیکن اس کے باوجود وہاں موجود نہیں تھا. اب تحریک انصاف نے یہ کیا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے خلاف ایک ریفرنس دائر کرنے کے لیے ایک درخواست تیار کی ہے تاکہ یوسف رضا گیلانی کو اس پورے معاملے میں نااہل کروایا جائے. دوسری جانب
اس معاملے میں ایک حیران کن موڑ یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کو ایک تشویشناک اطلاع دی گئی ہے اور انہیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو، خاص طور پر آصف علی زرداری کی ہدایت پر جو سندھ ہاؤس میں عشائیہ ہوا، جہاں ایک اجتماع تھا پیپلز پارٹی کے ارکان کا، تو اس میں کچھ جو دعوے کیے گئے کہ یہاں ہمارے پاس کوئی 10 سے 12 ارکان ہیں جو بہت بڑا سرپرائز دیں گے، ان ارکان کے بارے میں بھی وزیر اعظم عمران خان تک جو ہیں اطلاعات پہنچ گئی ہیں اور انہیں معلوم ہو گیا ہے کہ یہ جو 10-12 ارکان کی بات کی جا رہی تھی وہ 10-12 ارکان جو ہیں اصل میں کون ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔